बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाइफ लाइन स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम आपके लिए बहुत अहम वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं, जिसे सुनकर आपको बहुत अच्छा लगेगा और इसमें आपके लिए इल्म का खजाना भी होगा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम आसमान से जमीन पर किस जगह उतारे गए। लेकिन वीडियो पे आने से पहले हम आपसे दरख्वास्त करेंगे कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पे क्लिक भी कीजिए ताकि वो तमाम वीडियोस बआसानी आपको मैसर आ सकें जो हम खास तौर पर सिर्फ आपके लिए लेकर आते हैं। दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। श्रीलंका में कोहे आदम की चोटी है जहां एक पत्थर पर इंसानी पांव का नक्श मौजूद है। इस हवाले से मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग मुख्तलिफ रिवायतें बयान करते हैं। श्रीलंका की पहाड़ी चोटी पर पांव के निशान को हजरत आदम अलैहिस्सलाम के नक्शे पा से मंसूब किया जाता है। इसे कोहे आदम या आदम की चोटी का नाम भी दिया जाता है। इस पहाड़ को सरांदीप भी कहा जाता है। 7300 फुट बुलंद ये चोटी श्रीलंका के दारुल हुकूमत कोलंबो से 220 किलोमीटर के फासले पर है। श्रीलंका के जिला रत्नापुर में वाक़ई इस चोटी तक पहुंचने के लिए कोलंबो से कैंडी और फिर डलहौजी आना पड़ता है। डलहौजी शहर के करीब से ये पहाड़ी शुरू होती है। कोहे आदम की पहाड़ी श्रीलंका की दूसरी बड़ी पहाड़ी है। इस चोटी में एक गड्ढा बना हुआ है जो 5 फुट 7 इंच लंबा और 2 फुट 7 इंच चौड़ा है। इस गड्ढे में एक पांव का नक्श मौजूद है जो तकरीबन 5 फुट लंबा और 2 फुट चौड़ा है। इस नक्श की लंबाई और चौड़ाई से किसी इंसान के जिस्म के कद का अंदाजा लगाया जा सकता है जो कि 35 फुट है। बहुत से मुसलमानों के नजदीक ये नक्शे पा हजरत आदम अलैहिस्सलाम का है। बुद्ध मत के मुताबिक ये निशान बुद्धा का है और हिंदू धर्म के मुताबिक ये निशान शिवाजी का है। एशिया के बाज ईसाई इसे सेंट थॉमस का मौजज़ा भी करार देते हैं। दुनिया भर के ज़ायरीन और सयाह यहाँ की रौनक दोबाला करते हैं और यहाँ की तिजारत पर खुशगवार असर डालते हैं। जश्न के दिनों में साहिल पर खड़े होकर देखा जाए तो चोटी साफ और नुमाया नजर आती है, जबकि साल के बाकी दिनों में ये इतनी दूर से नजर नहीं आती। गो कि ये मौसमी तब्दीलियों का असर होता है, लेकिन मकामी बाशिंदों में इसके बारे में अजीबो गरीब कहानियां भी मशहूर हैं। आज के मवासलाती दौर में भी यहाँ तक पहुँचने के लिए 4 घंटे की पैदल मुसाफत तय करना पड़ती है। मकामी जबान में इस पहाड़ी को श्रीपाडा कहा जाता है और अंग्रेज इसे एडम्स पीक कहते हैं। कोहे आदम के नक्शे पा तक पहुंचने के लिए कई आरामगाहें बनाई गई हैं। अक्सर ज़ायरीन ये सफर रात के वक्त करते हैं। पहाड़ की बुलंदी से दरिया का मंजर भी इंतहाई खूबसूरत है। तुलुए आफताब का मंजर ताबनाक है। सूरज की किरणों में आसमान के बदलते रंग इंतहाई खुशगवार होते हैं। ज़ायरीन अपने अपने अकायद के मुताबिक फजर और तुलुए आफताब के वक्त यहाँ इबादत करते हैं। तारीखी हवालों से पता चलता है कि कदीम दौर में 325 कबल मसीह में अजीम फातेह सिकंदर आजम और 1305 में मारूफ सयाह इब्ने बतूता ने अपने सफरनामे में इसका इंतहाई दिलचस्प पैराए में जिक्र किया है। उसके बयान में है कि मैंने जजीरा सैलान यानी श्रीलंका आने के बाद जजीरा के राजा से कहा कि मैं कदे मुशरीफ की ज़ियारत करना चाहता हूँ। श्रीलंका में आदम को बाबा और हव्वा को मामा कहते हैं। सैलान के राजा ने मेरे सफ़र का एहतमाम किया। उसने कई गुलाम, एक डोला और 4 जोगी मेरे हमरा रवाना किए। जोगी हर साल कदम की ज़ियारत को जाते थे, इसलिए रास्ते से खूब वाकिफ थे। इसके अलावा 3 ब्राह्मण और 10 अहलकारों के अलावा 15 आदमी भी मेरा डोला उठाने के लिए साथ रवाना कर दिए। पानी इस रास्ते में बकसरत है। पहले दिन हम एक दरिया पर पहुंचे और बेद की बनी हुई कश्ती में बैठे। वहां से हम मनार मंडली पहुंचे। उसके पास पहाड़ का दरवाजा है जिसको जबले सरांदीप कहते हैं। ये पहाड़ दुनिया के बुलंद पहाड़ों में से एक है। जब हम वहां गए तो बादल हमसे नीचे थे। उस पहाड़ पर बहुत से ऐसे दरख्त हैं जिनके पत्ते नहीं झड़ते और रंग बिरंगे निकलते हैं। सुर्ख गुलाब का फूल हथेली के बराबर होता है। लोगों का यकीन है कि इस फूल पर अल्लाह और रसूल का नाम कलमे कुदरत से लिखा हुआ है। पहाड़ को 2 रास्ते जाते हैं, एक को बाप का रास्ता और दूसरे को मामा का रास्ता कहते हैं, यानी आदम और हव्वा के रास्ते। बाप का रास्ता जाने के लिए और मामा का रास्ता आने के लिए इस्तेमाल होता है।
باپ کا راستہ دشوار جبکہ ماما کا راستہ آسان ہے۔ اگر ماما کے راستے سے جائیں تو زائرین کہتے ہیں کہ زیارت ہوئی ہی نہیں۔ یہاں دشوار راستے پر زائرین کی سہولت کے لیے سیڑھیاں بنوائی گئی ہیں۔ ان سیڑھیوں کو بچانے کے لیے پہاڑ میں میخیں گاڑھی گئی ہیں اور 10 زنجیریں لٹکائی گئی ہیں۔ 10ویں زنجیر کو زنجیر شہادت کہتے ہیں۔ اس زنجیر کے پاس پہنچ کر جب مسافر نیچے کی جانب دیکھتا ہے تو خوف سے کلمہ شہادت پڑھنے لگ جاتا ہے۔ اس زنجیر کے پاس ہی ایک غار ہے جسے سکندر اعظم سے منسوب کیا جاتا ہے۔ ایک چشمہ بھی ہے جہاں سے مچھلیاں پکڑنا آسان نہیں۔ چشمے سے 7 میل کے فاصلے پر غار خضر ہے۔ یہ غار حضرت خضر علیہ السلام سے منسوب ہے۔ اس غار سے 2 میل اوپر قدم کا نشان ہے۔ یہ قدم بابا آدم کے پاؤں کا نشان بتایا جاتا ہے۔ یہ نقش ایک سخت سیاہ پتھر میں ہے۔ قدم کا نقش پتھر کے اندر ہے۔ اس کی لمبائی 11 بلشت ہے۔ ابن بطوطہ کے مطابق 2243 میٹر کی بلندی تک پہنچنے کے لیے 9 میل کی چڑھائی چڑھنی پڑتی ہے۔ 6 میل چڑھائی کے بعد ہی اصل چوٹی نظر نہیں آتی۔ اس کے بعد اگر راستے میں مسافر کا ہاتھ چھوٹ جائے تو اس کا کچھ پتہ نہیں چلتا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ نیچے نہ دیکھیں اور سنبھل کر قدم رکھیں۔ اس کے بعد ایک لوہے کا زینہ آتا ہے جو 40 فٹ اونچا ہے۔ یہاں زمین اور سمندر کا نظارہ قابل دید ہے۔ بدھ کی سب سے پرانی کتاب مہاوس میں بھی اس قدم کا ذکر ہے۔ مشہور ایرانی شاعر اشرف نے اپنے سکندر نامے میں لکھا ہے کہ جب سکندر اعظم سیلان کی زیارت کے لیے گیا تو اس نے پہاڑ پر چڑھنے کے لیے سیڑھیاں بنوائی تھیں۔ ابن بطوطہ کی روایت کے مطابق اس مقام کو باب سکندر کہتے ہیں۔ ابن بطوطہ کے مطابق یہاں اہل چین بھی زیارت کے لیے آتے تھے۔ یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے کہ چین کے زائرین پاؤں کے انگوٹھے کے نشان کا پتھر توڑ کر لے گئے اور اسے چین کے شہر زیتون کے ایک مندر میں جا کر رکھا۔ قدم کے پاس پتھر کے 9 گڑھے کھدے ہوئے ہیں۔ ہندو زائرین میں سونا، یاقوت، موتی اور دوسرے جواہر ڈال دیتے ہیں۔ زائرین کا ایک طبقہ جس میں فقیروں کی اکثریت ہے ان گڑھوں میں جو کچھ بھی ہو اٹھا لیتے ہیں۔ ابن بطوطہ نے لکھا ہے کہ اہل سیلان میں یہ مشہور ہے کہ ہر شخص کو قدم کی لمبائی اس کے ایمان کے مطابق نظر آتی ہے۔ ابو زین بن سراتے نے اس کی لمبائی 70 ہاتھ لکھی ہے۔ بدھ مذہب کے پیروکار کہتے ہیں کہ بدھا اسی پہاڑ سے آسمان پر چڑھے۔ قرآن شریف یا حدیث میں اس قدم کی بابت کوئی سند موجود نہیں۔ ابن بطوطہ کے زمانے میں سری لنکا کا نام سیلان تھا۔ عرب اس خطے کو سراندیپ بھی کہتے تھے۔ سیران سے ہی سیلان کا لفظ بنایا گیا ہے۔ خوبصورتی کے باعث اس جزیرے کو سمندر کا ہیرا بھی کہا گیا ہے۔ دوستو، حضرت آدم علیہ السلام کو کہاں اتارا گیا، اس سے متعلق کچھ مفسرین کے اقوال بھی ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ تفسیر در منشور کے مصنف نے احبتوں کی تفسیر کے ذیل میں لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام مکہ اور طائف کے درمیان میں موجود دجنہ نامی علاقے میں اترے تھے۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام صفا پہاڑی پر اترے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ہندوستان میں اتارا، پھر آپ علیہ السلام مکہ تشریف لے گئے، وہاں سے شام تشریف لے گئے اور وہیں آپ کا انتقال ہوا۔ تاریخی اعتبار سے دیکھا جائے تو ہندوستان کے علاقے سلیون کے جزیرے سراندیپ میں بوز نامی پہاڑی پر آدم کے قدون کے نشان ملتے ہیں۔ بعد میں یہ پہاڑ سری لنکا کے حصے میں آ چکا ہے۔ دوستو، ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ زمین پر اتارے جانے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے پہلا کھانا کیا کھایا اور پہلا لباس کیا پہنا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے زمین پر آمد کے بعد جو پہلا کھانا تناول فرمایا وہ گندم کے 7 دانے تھے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے دریافت کیا کہ یہ کیا ہے۔ انہوں نے جواب دیا یہ اسی درخت سے لائے گئے ہیں جس سے آپ کو منع کیا گیا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے دریافت کیا کہ میں اس کا کیا کروں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اسے زمین پر بکھیر دیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں زمین پر بکھیر دیا۔ ان 7 دانوں کا وزن دنیا کے لاکھوں دانوں جتنا تھا۔ وہ اگ گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں کاٹا، انہیں صاف کیا، انہیں پیسا اور پھر گوندھ کر آٹا بنایا گیا۔ پھر اس آٹے کی روٹی پکائی گئی۔ ان تمام مراحل کے بعد حضرت آدم علیہ السلام تھک گئے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام نے زمین پر آمد کے بعد بھیڑ کی اون کا لباس سب سے پہلے استعمال کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اسے مونڈ کر کاٹ لیا اور پھر اس سے اپنے لیے جبہ بنایا۔
اور پھر حضرت حوا علیہ السلام کے لیے اوڑھنی اور قمیض بنائی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے ہوگی اور یقینی طور پر آپ اس سے فائدہ بھی حاصل کریں گے، اور ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور اپنے چاہنے والوں سے شیئر بھی ضرور کریں گے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی پسند کی ویڈیو لے کر آپ کے پاس حاضر ہوں تو ہمیں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور نیچے دیے گئے کامنٹ باکس میں کامنٹ ضرور کیجیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے آپ کی پسند کی ویڈیو لے کر حاضر ہو سکیں۔ اور دوستو آخر میں ایک بار پھر سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔